أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم. محترم سامعین اکرام، معزز بزرگ حضرات اور نوجوان ساتھیوں، یہ اللہ تبارک و تعالی کا نہایت ہی فضل اور کرم ہے اور اس کے پیارے حبیب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لطف عنایت ہے. آج اللہ رب العزت کے اس مقدس دربار میں ماہ رمضان المبارک شریف کی ان مقدس اور بابرکت ساعتوں میں اور اس جمعہ اولا میں ہم سب کو شریک ہونے کی سعادت اور توفیق نصیب ہوئی ہے. یہ اللہ رب العزت کا بہت ہی بڑا انعام ہے، احسان ہے، فضل ہے کہ اللہ رب العزت نے برکتوں والا، عظمتوں والا، رفعتوں والا مہینہ ماہ رمضان ہم کو عطا فرمایا. معزز سامعین کرام، اس ماہ مبارکہ کی بہت فضیلتیں قرآن مبارک میں احادیث شریفہ میں بیان کی گئی ہیں اور اللہ تبارک و تعالی قرآن مقدس میں اس مہینے کے تعلق سے جو ارشاد فرماتا ہے، ماہ رمضان جس میں قرآن اتارا گیا جو لوگوں کے لیے ہدایت، رہنمائی اور حق و باطل میں فرق بتانے والی نشانیاں لے کر نازل ہوا، تو تم میں سے جو کوئی اس مہینے کو پائے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے روزے رکھیں. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے کہ اس ماہ مبارک میں قرآن شریف کو نازل کیا گیا اور یہ وہ قرآن ہے جو لوگوں کو حق اور باطل کی پہچان کراتا ہے، اچھے اور برے کی تمیز کراتا ہے، لوگوں کو ہدایت کے راستے کی طرف بلاتا ہے، اور یہ وہ قرآن ہے جو لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیوں کو واضح کر کے بتاتا ہے. اور پھر فرمایا گیا کہ جب تم اس مہینے کو پاؤ تو تم اس میں روزے رکھا کرو. گزشتہ جمعہ مبارکہ میں روزے نہ رکھنے پر اور روزے رکھنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب اور ثواب کے تعلق سے ہم نے گفتگو کی سعادت حاصل کی تھی، لیکن آج ماہ رمضان کی فضیلت پر ہم گفتگو کرتے ہیں اور اس میں ہونے والے اعمال پر روشنی ڈالتے ہیں. رمضان کا معنی کیا ہے؟ رمضان کا معنی ہے جلا دینے والا. رمضان کا معنی ہے جلا دینے والا. رمضان کسے کہتے ہیں؟ جلا دینے والے کو. کیسے؟ جیسے آگ سونے کو جلا دیتی ہے اور جلا کر اس کے اندر کی جو جو خامیاں ہوتی ہیں، کجا ہوتی ہے، وہ ساری کجاوٹ کو نکال دیتی ہیں اور ایک دم پیوریٹی، اصلیت کو ظاہر کر دیتی ہے. اسی لیے سونار جو ہے جب اس کے پاس پرانا سونا دیتے ہیں پہلے اس کو گلاتا ہے، گلا کر اس کے اندر کا جو خرابیاں ہوتی ہیں وہ ساری خرابیوں کو، میل کچیل کو نکالتا ہے اور ایک دم اس کو پھر پیور کر لیتا ہے، کر کر پھر اس کی جو ہے سنگھار وغیرہ اس کا کام کیا جاتا ہے. فرماتے ہیں اسی طرح ماہ رمضان المبارک جب مومنوں کے بیچ میں آ جاتا ہے تو یہ مومنوں کو ایسے ہی جلاتا ہے اور جلا کر ان کے گناہوں کو، ان کی خطاؤں کو، ان کی لغزشوں کو دور کر دیتا ہے اور واقع مسلمان کو ایک کامل مومن بنا دیتا ہے، کامل مومن اور مسلمان بنا دیتا ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے اس کا نام، اس ماہ مبارکہ کا نام رمضان رکھا ہے. اور ایک بہت بڑی بات آپ کو بتا دوں،
کہ جب سنار سونے کو جلاتا ہے تو وہ جلنے کے بعد جب اس کی پھر بنوٹ ہوتی ہے تو وہ بکنے کے لائق ہو جاتا ہے. کوئی بھی زیور ہے, کوئی بھی ہار ہے, کوئی بھی چھلا ہے, پہلے جب تھا تو بالکل پرانا تھا, تو کوئی پوچھنے والا نہ تھا, کوئی اس کو خریدنے کو تیار نہیں تھا, اس کے اندر میل کچیل گندگی تھی. لیکن جب اس کو جلا دیا گیا تو وہ اب اتنا پیور ہو گیا کہ اب لوگ اس کو خریدنے کے لیے اس کی طرف ٹوٹ پڑتے ہیں. تو فرمایا گیا جب بندہ رمضان المبارک کو پا لیتا ہے تو رمضان المبارک سے پہلے بدکاریوں, خطاؤں, لغزشوں کی وجہ سے دوزخ کے قریب تھا اور جنت کے لائق نہیں تھا, لیکن جب ماہ رمضان میں عبادتیں کر لیتا ہے, اس کا حق ادا کر دیتا ہے, ماہ رمضان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کے مطابق زندگی گزار لیتا ہے تو اب گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے کہ جنت اسے بولی لگا کر اپنے قریب کرنے لگتی ہے اور اللہ اس بندے کو اپنا محبوب بندہ کہہ کر پکارنے لگتا ہے. یہ ماہ رمضان کی شان ہے. مگر یہ شان ان لوگوں کو نصیب ہوتی ہے جو لوگ ماہ رمضان المبارک شریف کا دل و جان سے احترام کرتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, اور اس کے اندر عبادت چھوڑنے سے خوف الہی دل میں محسوس کرتے ہیں. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے اس کے رات اور دن گزارتے ہیں ان کو یہ نعمتوں سے ماہ رمضان سرفراز کرتا ہے. اب پیارے دوستو ایک اور بات سن لیں, ہمارے اور آپ کے پیارے آقا رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جب رمضان المبارک شریف کی عظمتیں بیان کی تو ان روایات میں سے ایک روایت یوں کہا گیا, لا تقولوا جاء رمضان, یوں مت کہو کہ رمضان آیا, وذهب رمضان, یوں مت کہو رمضان گیا. الفاظ پر غور کریے, رمضان آیا, رمضان گیا, ایسا مت کہو. ولیکن قولوا جاء شہر رمضان فإن رمضان اسم من اسماء اللہ تعالی, من اسماء اللہ تعالی. فرمایا گیا اس لیے تم یوں مت کہو کہ رمضان آیا رمضان گیا, اس لیے یوں مت کہو کیونکہ ماہ رمضان جو یہ ہے, یہ رمضان ہے, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, یہ رمضان اللہ کا نام ہے. فرمایا گیا یہ رمضان اللہ کا نام ہے اور اسی لیے اب تم جب اس کا ذکر کرو تو رمضان آیا رمضان گیا نہیں, رمضان کا مہینہ آیا رمضان کا مہینہ گیا. حقیقت میں رمضان کا مہینہ مطلب اللہ کا مہینہ آیا اللہ کا مہینہ گیا ہے. اس رمضان کی نسبت اللہ کی طرف ہے, اس رمضان کی طرف. جیسے بندے اپنا نام رکھتے ہیں رحمان تو پہلے لگا دیتے ہیں عبدل, اب وہ بنتا ہے عبد الرحمن, عبد الرحیم, عبد الرزاق, کیونکہ یہ رزاق, رحمان, رحیم, غفار, یہ اللہ کے نام ہے. تو اس کو برائے راست پکارنے کے بجائے شریعی حکم یہ ہے کہ اس سے پہلے عبدل لگا لیا جائے, عبد الرزاق, عبد الرحمن, عبد الرحیم. تو اسی طریقے سے جب رمضان کا ذکر کیا جائے تو رمضان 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 نہیں, ماہ رمضان اللہ کا مہینہ, رمضان کا مہینہ. تو اس رمضان کی نسبت اللہ کی طرف ہے, یہ اللہ کا مہینہ ہے. اسی لیے فرمایا گیا رمضان شہر اللہ, ایک حدیث میں یوں بھی آیا رمضان اللہ کا مہینہ ہے, اور ایک حدیث میں آیا رمضان شہر امتی, رمضان میری امت کا مہینہ ہے. تو میرے پیارے بزرگ اور دوستو یاد رکھیں, جب اس مہینے کے نام کا اتنا ادب ہے تو پوری مہینے کے دن اور رات کا عالم کیا ہوگا. میں ایک حق بات بولتا ہوں اگر آپ برا نہ مانتے ہو تو, میں دیکھ رہا ہوں آج بھی ہمارے گھروں میں رمضان میں بھی گانے چل رہے ہیں, پکچر چل رہے ہیں, ڈرامے چل رہے ہیں, سیریل چل رہے ہیں, فحش کلامی چل رہی ہے, گالی گلوچ چل رہی ہے, مارم پیٹی چل رہی ہے, سود کا کاروبار بھی چل رہا ہے. اللہم احفظنا من کل بلاء دنیا وعذاب الآخرہ. سوچو میرے پیارے بھائی اتنا مقدس مہینہ جس کے نام کی نسبت بھی خدا کی طرف ہو رہی ہے, اتنے مقدس اور مبارک مہینے کی عظمت کو مسلمان اتنا لائٹ لے کر فراموش کیا ہوا ہے کہ ایسے مقدس مہینے میں آج بھی ہمارے نوجوان کانوں میں ہیڈ فونس لگا لیے گانے سن رہے ہیں, آٹوؤں کے اندر گانے لگا کے جو ہے رات کے ٹائم پہ آٹو چلا رہے ہیں. کیا ہوں گا ہمارا,
اگر ہم خود اس مہینے کا ادب نہیں کریں گے، اس کا احترام نہیں کریں گے، اس کے احکامات کو بجا نہیں لائیں گے، تو پھر اب کس بنیاد پر ہم کو جنت میں جگہ دی جائے گی؟ آپ ذرا سوچئے میرے بھائی، بھائی کچھ دینے کے لیے کچھ تو ہونا چاہیے نا بھائی، کچھ دینے کے لیے کچھ تو ہونا چاہیے۔ آپ سے اگر کوئی بیچارہ قرض مانگتا ہے تو آپ 5000 روپے 500 روپے بھی قرض دینے سے پہلے 10 مرتبہ سوچتے ہیں کہ اس کے اندر قرض پھیرنے کی صلاحیت ہے کہ نہیں ہے، یہ کاروبار والا ہے کہ نہیں ہے، یہ واقعی میرے سے لینے والے پیسے دے سکتا نہیں دے سکتا۔ ایک معمولی رقم دینے کے لیے ہم 50 مرتبہ سامنے والے کا پورا شجرا اور حلیہ اس کا چھانتے ہیں، چھنی کرتے ہیں، تو اللہ اتنی بڑی جنت دینے کے لیے ہم کو کیا اتنا لائٹ لے کے دے دے گا؟ تو رمضان میں گانے گاتے رہے، تیرے گھر میں ٹی وی چلتی رہے، تیرے گھر میں بیوی بچے جو ہے ڈانس دیکھتے رہے، فلمیں دیکھتے رہے، ڈرامے دیکھتے رہے، تیرے بچے گھروں میں ٹی ویوں کے سامنے بیٹھ کر فحش کلامی کرتے رہے، اور میں آ میرے دے میں تجھے جنت میں دے دوں گا؟ ایسا ہوگا کیا میرے بھائی؟ آج بند کرا دو اپنے گھروں میں، اپنی ماں اور بہنوں سے کہو کہ وہ دوزخ کی طرف جا رہی ہیں، انہوں نے دوزخ کا راستہ ڈھونڈ لیا ہے، انہوں نے اللہ کے عذاب کو دعوت دے رکھی ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، آج ہم کو ضرورت ہے ہم ان چیزوں سے توبہ کریں، استغفار کریں، ان چیزوں سے دور ہونے کی کوشش کریں۔ اب آئیے میں ایک حدیث پاک سناتا ہوں جس کو مشکات شریف میں بھی بیان کیا گیا، بخاری شریف میں بھی بیان کیا گیا، مسلم شریف میں بھی بیان کیا گیا۔ ہمارے اور آپ کے آقا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم اس ماہ رمضان کی عظمت کیا خوب بیان فرماتے ہیں، سبحان اللہ۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ اللہ اللہ، میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، جس نے رمضان کے روزے رکھ لیے، جس نے رمضان کے روزے رکھ لیے ایمان کی حالت میں، ثواب کی نیت سے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو ایسے معاف ایسے معاف ایسے معاف کر دیتا ہے جیسے کہ ابھی وہ اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ ذرا زور سے بولو بھائی، کیونکہ یہ نعمت ہم کو مل رہی ہے، یہ اللہ کی طرف سے یہ اسکیم ہمارے لیے نکالی گئی ہے، اللہ کی طرف سے یہ چانس ہم کو دیا جا رہا ہے روزے رکھنے کی بنیاد پر۔ اور بعض لوگ سوچ رہے ہیں، ارے بہت دھوپ جاری چ نہیں، گرمی کے روزے، گرمی کے روزے، گرمی کے روزے۔ پہلے کئی لوگ پریشان ہیں، پیچھے پڑے ہیں بیچاری، گرمی کے پیچھے ہاتھ دھو کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ مولا کائنات علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، مجھے سردی کی تہجد، سردی کا وضو اور گرمی کے روزے بہت زیادہ پسند ہیں۔ مولا کائنات فرماتے ہیں، مجھے گرمی کے روزے بہت پسند ہیں۔ تو کسی نے پلٹ کر پوچھا، ہے مولا آپ کو گرمی کے روزے اور سردی کی تہجد اور وضو کیوں پسند ہے؟ تو مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں، کیونکہ میں روزے تو ہر وقت رہتا ہوں، لیکن گرمی کے روزے رکھنے سے جو قرب الہی ملا ہے وہ کسی اور روزوں میں نصیب نہیں ہوا ہے۔ اللہ اللہ، گرمی کے روزوں میں قرب ملتا ہے اللہ کا، اللہ راضی ہوتا ہے بندے سے، کیونکہ بندے کو شدت کے ساتھ بھوک لگتی ہے، تڑپتا ہے، بلکتا ہے، مچلتا ہے، طبیعتیں خراب ہوتی رہتی ہیں، صورتیں ڈھیلی پڑ جاتی ہیں، اور اس وقت اللہ کہتا ہے، بندے تیری یہ حالت کیوں ہو گئی ہے؟ تو ایسے لاغروں کی طرح کیوں پھر رہا ہے؟ کمزور مریضوں کی طرح کیوں ہو گیا ہے؟ عرش کے فرشتے جواب دیتے ہیں، اے اللہ، وہ تیرا بندہ تیری رضا کے لیے بھوکا رہ رہا ہے، تیری رضا کے لیے پانی سے بچا ہوا ہے، شربتوں سے دور ہے۔ مولا کہتے ہیں، فرشتوں سن لو، اگر میری رضا کے لیے اس نے اپنی حالت کو ایسی بنا لیا ہے تو مجھے میرے رب ہونے کی قسم، اس کا روزہ کھولنے سے پہلے میں اس کی مغفرت فرما دیتا ہوں، میں اس کی بخشش کا اعلان کر دیتا ہوں۔ یہ ہے میرے پیارے بھائی رمضان، ہم کو بخشانے آیا ہے یہ بیچارہ، ہم اس کی خوب قدر کریں، خوب عزت کریں۔ ایک رکعت نماز تراویح بھی نہ چھوڑیں، ایک رکعت بھی نہیں، ایک رکعت بھی نماز تراویح نہ چھوڑیں میرے بھائی۔ اب ہماری مسجد میں 6 پارے چل رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں پیر کے دن سے، اتوار کے دن سے ہمارے بھائیاں پورے غائب ہونے والے ہیں۔ ایسا کرنے کا ارادہ کر لیے کیا بھائی؟ ایسا مت کریے اللہ کے واسطے، آپ پرواہ نہیں ہے، قرآن شریف تراویح میں مت سنیے، علم طرح سے پڑھیے، مگر 20 رکعت نماز تراویح پڑھیے، 20 رکعت پورے آپ پڑھیں گے انشاءاللہ۔ پڑھیں گے میرے بھائی، کیوں پڑھیں گے؟ علامہ امام یافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول مجھے یاد آ رہا ہے، وہ بڑی پیاری بات ارشاد فرماتے ہیں، چار چیزوں سے ملتی ہے۔ علامہ امام یافعی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، چار چیزوں سے ملتی ہے۔ امام یافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے میزان میں تولے جانے والے اعمال کو، نیکیوں کو ڈھونڈا،
میزان میں جو میرے نام اعمال تولے جائیں گے تو نیکیوں کو میں نے ڈھونڈا، میں نے چاہا کہ میرا پلڑا بھاری رہے، نیکیاں زیادہ رہے۔ فرماتے ہیں اور میں نے چاہا کہ میں پل صراط سے بجلی کی طرح گزر جاؤں، میں نے اس کو تلاش کیا کہ یہ نعمت مجھے کیسا ملے گی۔ تو امام یافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں خوب ڈھونڈنے پر مجھ کو پتا چلا کہ راتوں کے قیام یعنی کہ راتوں کی نماز پڑھنے والے کو اللہ یہ مقام عطا فرماتا ہے، بروز محشر اس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری رہتا ہے اور وہ پل صراط سے بجلی کی طرح گزر کے نکل جاتا ہے۔ امام یافعی ارشاد فرماتے ہیں بجلی کی طرح گزر کے نکل جاتا ہے پل صراط سے، اور پل صراط کیا ہے؟ فرماتے ہیں دوزخ پر ایک تیز دھاری تلوار رکھی ہوئی ہے، تلوار کی شکل میں پل ہے بنا ہوا، دوزخ پر تلوار سے زیادہ تیز ہے، پل بنا ہوا ہے بالکل باریک، تلوار سے زیادہ تیز اور بال سے زیادہ باریک پل بنا ہوا ہے۔ اب اس پہ سے ہر انسان کو گزر کے جانا ہے۔ امام یافعی فرماتے ہیں میں نے چاہا کہ میں اس پل صراط سے بجلی کی طرح گزر جاؤں، میں نے سوچا یہ نعمت مجھے کیسے ملے گی، میں نے خوب ڈھونڈا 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 تلاش کیا تو مجھے آخر میں پتا چلا یہ نعمت راتوں میں نماز پڑھنے سے نصیب ہوتی ہے۔ اور یہ رمضان کے صدقے جائیں، اس میں رات میں عشاء بھی ہے، رات میں تراوی بھی ہے، رات میں تہجد بھی اس کے اندر رکھی ہوئی ہے، راتوں کی قیام اللیل بھی اس کے اندر رکھی ہوئی ہے۔ میرے پیارے بھائیو، یہ راتیں ہا ہو کر کے آہ اوہ کر کے برباد کرنے کی راتیں نہیں ہیں، یہ عبادت کر کے اپنے مولا کو راضی کرنے کی رات ہے، اپنے مولا سے خوب مغفرت مانگنے کی رات ہے، اس کو خوب سجدے کر کے اس کو منا لینے کی رات ہے، خوب توبہ و استغفار کرنے کی رات ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میرے نوجوان بھائی ان چیزوں سے بچتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے ماہ رمضان کی انتہا درجے کی عبادات کر کے اپنے مولا کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے۔ میرے پیارے بزرگ اور دوستو، پھر آگے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من قام رمضان، وہی بات آ رہی ہے جو میں نے ابھی عرض کی، من قام رمضان، جس نے رمضان میں قیام کیا یعنی کہ راتوں میں جاگ جاگ کر نمازیں پڑھتے رہا، نوافل کا اہتمام کیا، تراویح کا اہتمام کیا، تہجد کا اہتمام کیا، عشاء کی نماز کا اہتمام کیا، ایمانا و احتسابا، ایمان کی حالت میں ثواب کی نیت سے، غفر له ما تقدم من ذنبه، اللہ اس کے گناہوں کو ایسے معاف فرما دیتا ہے جیسے وہ ابھی اپنے ماں کے بطن سے پیدا ہوا ہے، ایسے اس کو اللہ معافی عطا فرماتا ہے۔ میرے پیارے بزرگ اور دوستو، قربان جائیں اللہ رب العزت کے، اللہ رب العزت نے اس ماہ رمضان کو یہ شان، یہ برکت، یہ راہ عظمت عطا فرمائی کہ اس میں ایک رات رکھی جس کا نام لیلۃ القدر ہے۔ سال بھر کی راتوں میں ہم جاگ جاگ کر جاگ جاگ کر جاگ جاگ کر عبادت کر لے تو جتنا ثواب ملتا ہے، صرف ایک رات لیلۃ القدر میں جاگ کر عبادت کر لے، اللہ اس کے 10 گنا زیادہ ثواب ہم کو عطا فرماتا ہے، اس سے 10 گنا زیادہ ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور آپ جانتے ہوں گے کہ اس رات کو اتنی فضیلت کیوں ملی، اس رات کو اتنی فضیلت اس لیے ملی کیونکہ اس رات لیلۃ القدر میں اللہ رب العزت نے قرآن مجید کو نازل فرمایا ہے، اس رات قدر میں اللہ نے قرآن مجید کو نازل کیا، نزول قرآن کی وجہ سے وہ رات اتنی مقدس ہو گئی کہ وہ 1000 مہینوں کی رات اور دن سے زیادہ عظمت برکت فضیلت والی ہو گئی۔ پیارے دوستو، جس رات میں قرآن نازل ہو رہا ہے اس رات کی عظمت کا یہ عالم ہے، تو پھر جو بیچارہ روزانہ قرآن کے 2 پارے 3 پارے ماہ رمضان میں تلاوت کر رہا ہے اس کی عظمت کا عالم کیا ہوگا؟ مگر افسوس اس بات کا ہے ہمارے بھائی آج کل رمضان میں بھی قرآن نہیں پڑھ رہے۔ میرے بھائی، پہلے تو کم سے کم رمضان میں پڑھتے تھے، اب آج کل اتنا لیٹسٹ زمانہ چل رہا ہے رمضان میں بھی قرآن نہیں پڑھ رہے ہیں۔ اللہم احفظنا من کل بلاء دنیا وعذاب الآخرہ، جبکہ رمضان اور قرآن دونوں خاص دوست ہیں، یہ رمضان اللہ کا مہینہ ہے، قرآن اللہ کی کتاب ہے، اللہ نے ان دونوں کو ملا کر رکھا، اور جب یہ دونوں ایک جگہ جمع ہو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو ان دونوں کو ایک جگہ جمع کر دے ان کی مغفرت کا اعلان فرما دیتا ہے، ان کے لیے بخشش کا اعلان فرماتا ہے۔ میرے پیارے بزرگ اور دوستو، اللہ رب العزت نے اپنے حبیب رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جب قرآن مقدس کو نازل کیا
تو پروردگار عالم نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے حبیب، اب آپ رمضان میں تراویح کا اہتمام فرمائیے اور اس تراویح میں اس قرآن کی تلاوت فرمائیے. سرکار نماز تراویح کا اہتمام کرنے لگے اور اس کے اندر قرآن شریف کی تلاوت کرنے لگے. اور جب ہمارے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب پہلی بار تراویح کی نماز ادا کی اور اس کے اندر قرآن مقدس کی تلاوت کی، جب آقا علیہ السلام کی نماز تراویح ختم ہوئی تو رب کی بارگاہ سے کشف و الہام آقا علیہ السلام کے سینے اقدس پر ہوا. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اے میرے حبیب، اے رحمت والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو کوئی آپ کا امتی آپ کے اس عمل کو باقی رکھ لے گا تو آپ دیکھیں گے بروز محشر میں اسے انبیاء کے زمرے میں اٹھاؤں گا، انبیاء کے زمرے میں اٹھاؤں گا. تراویح پڑھنے والے کو انبیاء کے زمرے میں اٹھایا جائے گا. اللہ کو نماز میں قرآن پڑھنا، تراویح میں قرآن پڑھنا اتنا پسند ہے پروردگار کو. اسی لیے فرمایا گیا جب حافظ قرآن قرآن پڑھتا ہے تو اللہ رب العزت نے اس حافظ قرآن کے قرآن پڑھنے کی وجہ سے دنیا میں بھی ان کے درجات کو بلند کرتے ہیں، اور جب انتقال ہو جائے گا، قبر میں لٹا دیا جائے گا، محشر میں اٹھائے گا، جنت کے دروازے پر اللہ رب العزت لا کے حافظ قرآن کو کھڑا کر دیں گے. فرشتوں سے کہا جائے گا حافظ قرآن کو یہاں کھڑا کر دو، جنت کی دہلیز کے پاس، دروازے کے پاس کھڑا کر دیا جائے گا. پروردگار عالم حافظ قرآن سے کہیں گے ایک ایک آیت پڑھتا جا اور جنت کا ایک ایک درجہ اوپر چڑھتا چلا جا، ایک ایک درجہ اوپر چلتا چلا جا، ایک ایک درجہ اوپر چڑھتا چلا جا. حافظ قرآن ایک ایک آیت پڑھتے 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 اتنی اوپر اتنی اوپر اتنی اوپر چلا جائے گا کہ انبیاء اکرام اس کے مقام کو دیکھ کر رشک کریں گے، یہ کون ہے جو اتنی بلندیوں کو چھو رہا ہے، اتنی بلندیوں کو چھو رہا ہے. انبیاء اکرام اس کے مقام کو دیکھ کر خوش ہوں گے، اس کی قسمت پر ناز کریں گے کہ یہ کیسا شخص ہے جو اتنے مقام کو پہنچا ہے. جب وہ سوال کریں گے تو فرشتوں سے جواب دیں گے، کیا یہ وہ سوال کریں گے یہ کون ہے جو اتنی بلندیوں کو چھو رہا ہے، تو فرشتے کہیں گے یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا حافظ قرآن ہے، حافظ قرآن ہے. میرے پیارے بزرگ اور دوستو، آج ہمیں ضرورت ہے ہم ان چیزوں کی طرف اس طریقے سے ٹوٹ پڑیں جو ہمیں نجات دلانے والی، بخشش کرانے والی، مغفرت کرانے والی ہے. ہمارے آقا علیہ السلام رمضان آتا تو رمضان سے کتنی محبت، ماہ رمضان سے کتنی محبت فرماتے، ماہ رمضان میں کس قدر آپ اپنی خلوص اور محبت کا اظہار کرتے تھے. ذرا دیکھیے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عمل. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ کار تھا، اذا دخل شہر رمضان اطلق کل اسیر واعطا کل سائل. آقا علیہ السلام، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ جب ماہ رمضان شروع ہوتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قیدیوں کو چھوڑ دیا کرتے تھے، قیدیوں کو رہا کر دیتے تھے، جیل سے آزاد کر دیتے سرکار. جو جنگوں میں، جہاد میں جو لوگ قیدی بنا لیے گئے تھے، ماہ رمضان المبارک شریف آتا تو آقا علیہ السلام ان کو آزاد کر دیتے تھے. پھر اس کے بعد فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان المبارک میں ہر مانگنے والے کو اس کی مانگ سے زیادہ عطا کیا کرتے تھے، ہر مانگنے والے کو اس کی مانگ سے زیادہ عطا کرتے تھے. یہ ماہ رمضان المبارک میں ہمارے آقا علیہ السلام کا عمل تھا. میرے پیارے بزرگ اور دوستو، اسی لیے اس ماہ مبارک میں زکوٰۃ نکالی جاتی ہے، صدقے دیے جاتے ہیں، خیرات کی جاتی ہیں، غریبوں کو کپڑے بنائے جاتے ہیں، غریبوں کا خیال کیا جاتا ہے، فطرہ نکالا جاتا ہے. یہ سارے اعمال کا تعلق رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مقدس اور مبارک عمل سے ہے. اب ایک اور بات سن لیں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق ہمیں ہمارے پورے کام کی پوری پوری مزدوری ملتی ہے. رمضان المبارک میں آپ جو بھی عبادت کریں گے، جو کچھ بھی آپ کریں گے، سبحان اللہ بھی پڑھیں گے، اس کی بھی مزدوری دی جائے گی. حتیٰ کہ رمضان کے صدقے جائیں، ماہ رمضان کے صدقے جائیں کہ اس میں اگر روزے دار سو بھی جاتا ہے تو اس کا سونا بھی عبادت میں لکھ دیا جاتا ہے، اس کا سونا بھی عبادت میں لکھ دیا جاتا ہے، مگر ضرورت کے تحت، بلا ضرورت نہیں. حد سے زیادہ سو رہے ہیں، کام کو نہیں جا رہے ہیں، گھر میں سو رہے ہیں، بولے مول صاحب بول دیے سونا بھی عبادت ہے، اس کا مطلب یہ نہ نکالے نعوذ باللہ. ضرورت کے تحت، جیسے ہم رات میں عشاء پڑھ کے، تراویح پڑھ کے جا کے سو رہے ہیں تہجد کے انتظار میں، تو پھر وہ سونا عبادت.
بہت زیادہ تھک گئے زہر کے بعد آدھا گھنٹہ پون گھنٹہ سو رہے ہیں، یہ سونا عبادت میں شمار کیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، یغفر لامتی فی الاخر لیلۃ من رمضان۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب رمضان کی آخری رات آتی ہے، ماہ رمضان کی جب آخری رات آتی ہے، تو اللہ تعالی میری امت کے سارے لوگوں کی گناہگاروں کی بخشش فرما دیتا ہے، سارے گناہگاروں کی بخشش فرما دیتا ہے۔ قیل یا رسول اللہ اہی لیلۃ القدر؟ قال لا ولکن العامل انما یوفى اجره اذا قضى عمله۔ پھر فرماتے ہیں، پوچھا یا رسول، کسی نے پوچھا یا رسول اللہ کیا وہ آخری رات شب قدر ہے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، نہیں نہیں، وہ شب قدر نہیں ہے، بلکہ اللہ مزدور کو اس کی مزدوری دینے کی وہ لیے وہ رات مقرر فرمایا ہے۔ یعنی کہ ایک مہینہ جو انسان مزدوری کرتا ہے، تراوی پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، زکوٰۃ دیتا ہے، اور سحر کرتا ہے، افطار کرتا ہے، نمازوں کا اہتمام، تسبیحات کا اہتمام، وظائف کا اہتمام، دعاؤں کا اہتمام، یہ جو اس نے اللہ کے اس مقدس مہینے میں مزدوری کی، اللہ اس کی مزدوری کا بدلہ آخری رات رمضان کی 29ویں رات کو اس کو عطا فرما دیتا ہے۔ اور عطا کی شکل میں ہوتی ہے کہ جب آخری رات گزرتی ہے تو صبح عید، عیدگاہ جب مسلمان آتا ہے تو ایسے پاک اور شفاف ہو کر آتا ہے جیسے کہ اس نے اپنی زندگی میں کوئی گناہ کیا ہی نہیں ہے، کیا ہی نہیں ہے کوئی گناہ۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد وبارک وسلم۔ میرے دوستو، میرے عزیز بھائیو، آج ہمیں ضرورت ہے، میں یہ ساری باتیں آپ سے اس لیے عرض کر رہا ہوں تاکہ ہمارے دل میں اس رمضان کی قدر پیدا ہو، اس ماہ مبارکہ کی قدر پیدا ہو، اور ہم اس ماہ مبارکہ میں کسی قسم کی کوئی بے ادبی، کوئی ایسی آوارگی، کوئی ایسی حرکات، کوئی ایسے اعمال، کوئی ایسے کام نہ کریں جس سے اللہ ناراض ہوتا ہو، رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ناراض ہوتے ہوں، جسے اللہ اور اس کے رسول نے پسند نہ کیا ہو۔ میرے پیارے دوستو، قربان جائیں ہمارے پیارے آقا رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے۔ نبی پاک رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو لوگ ماہ رمضان المبارک شریف میں، جو لوگ ماہ رمضان المبارک شریف میں ایک روزہ رکھتے ہیں، یعنی کہ پورے روزے رکھتے ہیں لیکن اس کی ایک روزے کی عظمت بتا رہے ہیں سرکار، 30 روزے نہیں، ایک روزے کی عظمت بتا رہے ہیں، ایک روزہ رکھتے ہیں، اس ایک روزے کا بدلہ بروز محشر اس کو اس شکل میں دیا جائے گا کہ وہ جہاں کھڑا ہوگا وہاں سے لے کے عرش بری تک نور کی چادر بچھا دی جائے گی، نور کی چادر بچھا دی جائے گی، نورانی منظر بنا دیا جائے گا، اور اس میں اللہ کے اس بندے کو آنے والے ہر عذابات سے محفوظ کر دیا جائے گا۔ رمضان کے روزے رکھنے والوں کو، ماہ رمضان شریف کے روزے رکھنے والوں کو دنیا میں بھی اجر ہے، آخرت میں بھی اجر ہے، دنیا میں بھی اجر ہے، آخرت میں بھی اجر ہے۔ ایک غیر مسلم سے کل ملاقات ہوئی تھی، وہ بیچارے یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے مذہب میں بھی روزوں کا سسٹم ہے مگر ہم لوگ نہیں رکھ سکتے۔ میں بولا وہ کیوں؟ بولے ہم لوگوں کو شوگر ہے، ہم لوگوں کو ہارڈ ورکنگ بہت زیادہ رہتی اس لیے ہم لوگ نہیں رکھ سکتے۔ تو میں بولا مسلمان ہو جاؤ۔ بولے وہ کیوں؟ تو میں بولا ہمارے پاس جتنے روزے رکھنے والے پورے شوگر پیشنٹ ہیں۔ بولا میں آج دیکھیے کتنے لوگ کون روزہ چھوڑ رہے ہیں میرے بھائی، الحمدللہ شوگر پیشنٹ بھی روزہ رہ رہے ہیں، ہارٹ پیشنٹ روزہ رہ رہے ہیں، کینسر پیشنٹ روزہ رہ رہے ہیں۔ اس کے اندر روحانی قوت ہے، اس کے اندر جنت کی نعمتیں، جنت کا نشہ ہے۔ ان روزوں میں اللہ اپنے بندوں کے بالکل قریب ہو جاتا ہے، قریب ہو جاتا ہے، بالکل قریب ہو جاتا ہے اللہ سے بندہ۔ اور میں تو ایسا سوچتا ہوں رمضان میں کوئی دوسری چیز اللہ سے مانگنا شرمندگی کی بات ہے، شرمندگی کی بات ہے۔ اللہ کار دے دے، میری شادی نے اور یہ رشتہ دے دے، اے اللہ میری دکان میں گراک نہیں چل رہا دے دے، یہ شرمندگی محسوس کرتا ہوں میں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پیارے دوستو، اللہ کہہ رہا ہے میرے بندے تو یہ دیوانی چیزیں کیا مانگ رہا ہے، کیا یہ گاڑی، بنگلہ، بیوی، بچے، کاروبار، تجارت، یہ چھوٹی چھوٹی ہلکی چیزیں کیا مانگ رہا ہے؟ ارے روزے دار، تیرا یہ مقام ہے، تو روزہ رہتا ہے، بدلے میں تیرا رب تیرے روزے کا بدلہ بن جاتا ہے، تیرے روزے کا بدلہ تیرا پروردگار ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے میں تیرا بدلہ ہوں، مجھے مانگ لے میں تیرا ہو جاؤں گا، تو میرا ہو جا میں تیرا ہو جاتا ہوں۔ روزہ ہی شان کی نعمت کا نام ہے۔
اب بول رہے ہیں اللہ یہ دے دے وہ دے دے وہ دے دے یہ دے دے، اللہ کہہ رہا ہے نادان تو نے روزے کی عظمت سمجھی ہی نہیں ہے. پوری دنیا کے اندر 1000 طریقے کے عمل ہیں، 1000 مثال کے طور پر، فار ایگزامپل 1000 طریقے سے عمل کرتے ہیں، کوئی نماز کا عمل، کوئی زکوٰۃ کا عمل، کوئی حج کا عمل، کوئی ماں باپ کی خدمت، کوئی بیوی بچوں کے حقوق، کوئی پڑوسی کے حقوق، کوئی حلال کا کمانا، حلال کا کھلانا، صدقہ کرنا، خیرات کرنا، 25 تو یہی چھوڑ گئے. 1000 طریقے کے عمل لوگ کرتے ہیں، وہ سارے اعمال کرنے والوں کو جنت کے 8 دروازوں میں سے 7 دروازوں سے داخل کیا جائے گا. 7 دروازے وہ ہزاروں قسم کے عمل کرنے والوں کے لیے اللہ نے رکھ دیے. اور روزے دار کے کان میں مولا کہہ رہا ہے، مولا روزے دار کیا دنیا کی خیرات بھیک مانگ رہا ہے؟ نادان میں نے تیرا مقام یہ بنا دیا کہ تو جب انتقال کر جائے گا تو جنت کا 1 دروازہ میں نے تیرے لیے مقرر فرما دیا ہے، تجھ کو اسی دروازے سے جنت میں داخل کیا جائے گا. اللہ اللہ، اس دروازے سے تجھ کو جنت میں داخل کیا جائے گا. جنت کے 8 دروازوں میں 1 دروازہ میں نے روزے داروں کے لیے ریزرو کر دیا ہے، ریزرو. اللہ اکبر. اب سنو دوستو، بعض لوگ رمضان کے روزے چھوڑ رہے ہیں، اللہم فضلنا. میں تو نہیں سمجھتا ہوں یہ اتنے پیارے پیارے لوگوں میں کوئی ایسے لوگ بھی بیٹھے ہیں بیچارے جو روزہ چھوڑ کے ہیں. یہ تو پورے اللہ والے نیک لوگ ہیں، اس میں کوئی ایسا انسان نہیں ہوگا جو روزہ چھوڑ کے بیٹھا ہوگا. یہ روزہ چھوڑنا کیا ہے؟ ہمارے پاس تو ایک ایکٹنگ ہو گئی ہے. روزہ تو حقیقت میں وہ لوگ رہتے تھے بیچارے پہلے زمانے والے جن کی سحری میں بھی سوکھی روٹیاں رہتے تھے اور دسترخوان پہ افطار کے کھجور ہوتا تھا. ارے ہم لوگ تو تیسرے حکم تک ماشاءاللہ. اب ہاتھاں اٹھاؤ بریانی کون کھائے بولے تو 150-200 ہاتھاں توڑ جاتے. میں نہیں پوچھ رہا ہوں، لائٹ لو آپ پیارے بزرگ اور دوستو، یہ ہماری سحری ہے بریانی کے ساتھ اور ہماری افطاری ہے حلیم کے ساتھ. نہیں، اتنے عالیشان ڈشز کھا کے 12 گھنٹے بھوکے رہنا کون سا کمال ہے جی؟ کون سا تیر مارنا ہے؟ کون سا کمال بھی نہیں ہے میرے بھائی، خالی ایکٹنگ ہے ہمارے پاس روزے کی. ایکٹنگ کرنے کو ہم لوگ اتنے پیچھے ہو رہے ہیں، روزہ تو وہ لوگ رہتے تھے. اللہ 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 اللہ، آپ ٹائم دیجئے میرے کو 5 منٹ، ایک روزہ سناتا ہوں آپ کو شریعت میں، اسلام کا ایک پیارا روزہ سناتا ہوں. اللہ اکبر کبیرہ، ایمان تازہ ہو جائے گا سننے کے بعد. روزہ کس کو کہتے ہیں بات سمجھ میں آ جائے گی. مولا کائنات صدقے جائیں، ان کے روزے کا ذکر قرآن میں اللہ نے کر دیا ہے. اہل بیت کے روزے کا ذکر اللہ نے، ان کی سحری اور افطار کا ذکر قرآن میں کیا، ان کے روزے کا ذکر قرآن میں کیا. مولا کائنات علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دونوں بچوں کے ساتھ سحری کے لیے اٹھے ہوئے ہیں. صرف ایک کھجور ہے، صرف ایک کھجور. مولا کائنات اس کھجور کو چوس لیتے ہیں، سنت کے مطابق طاق عدد میں 3 بار چوسے، اپنی زوجہ سیدہ کائنات کو دے دیے. وہ 3 بار چوستی ہیں، اپنے بیٹے حسن مشتبہ کو وہ ایک کھجور، وہی کھجور دے رہی ہیں. حسن مجتبہ اسے 3 بار چوستے ہیں، حسین مصطفیٰ کو دیتے ہیں. وہ لیے 3 بار چوس لیے، امی جان سے، امی جان اس کو کیا کرے؟ بولے رکھ دو بیٹا، افطاری میں کام میں آئے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یہ سحری ہو رہی ہے دوستو، یہ سنت ادا ہو رہی ہے. اللہ اکبر. اتفاق کی بات تھی کہ افطاری کا انتظام ہونے سے پہلے ایک روٹی کسی نے لا کر تحفے میں سیدہ کائنات کے گھر میں پہنچا دی. ایک روٹی، صرف ایک روٹی تحفے میں لا کے دی. اللہ اللہ، تحفہ ایک روٹی دے رہے ہیں. تو سوچو آزو بازو والوں کی معاشی حالت کا بھی اندازہ ہو رہا ہے، وہ لوگ بھی بےچارے اتنے فاقہ کشی سے گزر رہے ہیں. ایک روٹی تحفے میں لا کر دیے، نظر پیش کیے سیدہ کائنات کو، معلوم ہوا روزہ ہے، نظر پیش کیے. تو اب ایک روٹی جب لے کر سامنے بیٹھے ہیں، تھوڑا سا پانی ہے، روٹی ہے، سوکھی روٹی ہے وہ بھی، اور وہ کھجور جو سحری میں یوز ہوا وہ کھجور رکھا ہوا ہے. افطاری کے دسترخوان پر مولا کائنات ہیں، سیدہ کائنات ہیں، اور نوجوانان جنت کے سردار ہیں. بس بالکل وقت قریب ہے کہ اب افطار ہو، دروازے پر ایک سائل آ کر آواز دیتا ہے، ہے کوئی جو اس بھوکے کو کھانا کھلا دے؟ اللہ اس کے اس کا بدلہ، اس کا اجر عطا فرمائے گا. مولا کائنات نے کیا کیا تھا؟ روٹی کے 4 ٹکڑے کر کے چاروں کے سامنے رکھ دیے تھے، اپنا ٹکڑا اٹھا کر حضرت امام حسن کو دیتے، بیٹا وہ سائل کو دے دو جو آواز دے رہا ہے. اللہ اللہ، سیدہ کائنات کہتی ہے بیٹا یہ میرا حصہ بھی دے دو.
حضرت امام حسین اپنا بھی اٹھاتے ہیں، حضرت حسین کہتے ہیں بھائی جان یہ میرا حصہ بھی اس غریب کو دے دیجئے، پھر وہ روٹی لے جا کر سائل کو دے دیے اور وہ بیچارہ کھا لیا چلا گیا، پھر ایک آیا، ابھی بس روزے کا وقت باقی ہے، ایک اور آیا اگر ہے کچھ جو مجھے دے دے تاکہ میں اس کو بدلے میں اللہ سے کچھ اجر دلا دوں، تو حضرت مولا کائنات کے سامنے جو پانی تھا انہوں نے پانی بھی خیرات کر دیا، اور پھر وہی کھجور اٹھائے چاروں نے اپنا روزہ پھر اس کھجور سے کھولا، اس کھجور سے انہوں نے روزہ کھولا جو سحری میں جس کو تین تین بار چوسے تھے، اب افطار میں دو دو بار تین تین بار چوس کر اس سے افطاری کر رہے ہیں، فرماتے ہیں وہ ایک کھجور سے تین دن تک اہل بیت روزہ کی سحری اور افطاری کرتے رہے، اللہ اکبر، ایک کھجور سے تین دن تک روزہ سحر اور افطار ہوتے رہا، تین روزے، اللہ اکبر، روزہ تو وہ تھا میرے بھائی، ہم تو بس خالی نخل کر رہے ہیں روزے کی، نام کا روزہ رہ گیا ہے، ایسا روزہ رہنے میں بھی اگر ہم پیچھے ہو جائیں گے تو پھر بتاؤ میرے بھائی اللہ ہم سے کیسے راضی ہوگا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو کیسے راضی ہوں گے، اللہ تعالیٰ کس طریقے سے ہم پر فضل فرمائے گا اور ہم کو کس طریقے سے پروردگار عالم اپنی نعمتوں سے سرفراز کرے گا، میرے پیارے بھائیو اللہ اور اس کے رسول کا واسطہ روزوں کی عادت ڈال لو، کیوں؟ روزے دار کے لیے سب سے بڑا انعام کیا ہے؟ روزے کی جزا خود اللہ ہے، روزے دار کے لیے جنت میں خاص دروازہ ہے، اور جب آپ سن لو آخری بات کہ جب روزے دار روزے میں بھوکا رہتا ہے پیاسا رہتا ہے اللہ کی رضا کے لیے کھانا پانی چند گھنٹوں کے لیے چھوڑ دیتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے بندے آ جنت میں آ جا، میں نے تیرے لیے خاص دروازہ والا، اس دروازے سے آ جا، جب روزے دار جنت میں آ جاتا ہے اس خاص دروازے سے وی آئی پی سیکشن سے اس کو بلایا جاتا ہے، اندر خاص دروازے سے آنے کے بعد اللہ تعالی خود اپنی غیبی آواز کے ذریعے اپنی جنت کا تعارف روزے دار سے کراتا ہے، دیکھ لے بندے وہ شہد کی نہر ہے، وہ کوثر و سلسبیل ہے، یہ نعمتیں، یہ غذائیں، یہ شان، یہ رتبے میں نے تیرے لیے بنائے ہیں، روزے دار یہ سوپ دیکھتا ہے اور خاموش رہتا ہے، کچھ نہیں کہتا، اللہ پوچھتا ہے روزے دار یہ کوثر و سلسبیل تو دنیا میں بھوکا رہتا تھا، میں نے تیرے لیے شہد کے جو ہے نہریں لگائی، دودھ کی نہریں لگائی، پاک شراب کی نہریں لگائی، یہ شربت کی نہریں میں نے تیرے لیے لگائی، تو روزے دار کہتا ہے اے اللہ میں نے روزہ ان کے لیے نہیں رکھا تھا، روزے دار کہتا ہے میں نے مولا ان کے لیے روزہ تھوڑی رکھا تھا، میں نے ان کے لیے روزہ نہیں رکھا تھا، مولا پوچھتا ہے پھر کس لیے روزہ رکھا تھا، تو کہتا ہے مولا میں نے تیرے لیے روزہ رکھا تھا، تیری خوشنودی کے لیے روزہ رکھا تھا، تو رب کریم پوچھتا ہے بندے بتا پھر تجھے چاہیے کیا، تو کہتا ہے مولا اب میری پیاس تو اگر بجھانا چاہتا ہے تو کوثر و سلسبیل سے نہیں، میری پیاس میں تیرے دیدار سے بجھانا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ روزے دار کی آواز کو سن کر 70,000 پردے اپنے اور جنتی کے درمیان سے ہٹاتا ہے اور اپنے دیدار سے روزے دار کو مشرف فرما دیتا ہے، یہ روزہ ہے میرے پیارے بھائی، اس کی ناقدری ہرگز نہ کریں، خدا کی قسم ہرگز اس کی ناقدری نہ کریں، اور جیسے میں نے گزشتہ میں بھی جو ہے آپ سے عرض کیا تھا کسی بھی علالت کو، بیماری کو، مسائل کو اس کی وجہ نہ بنائیں، جہاں تک ہو سکتا ہے کوشش کریں، اللہ اس کا اجر اس کی برکت عطا فرمائے گا، امید کہ میرے پیارے بھائی انشاءاللہ رمضان شریف میں کو روزوں کی کثرت کریں گے، اللہ اور اس کے رسول کو راضی کریں گے اور اعمال صالحہ کی طرف خوب ٹوٹ پڑیں گے، ہر بدکاری، ہر بدعمل، ہر بری چیز، ہر گالی گلوچ، ہر ذلت والے کام سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں گے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے پروردگار پیارے نبی کی نالہ پاک کا صدقہ میرے مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔